نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، نعرہ رسالت، پیچھے والے جاگ دیو سہ گئے ہو، نعرہ رسالت، یا اللہ جڑا سہ گیا انہوں مدینہ دی حاضری لوا، یا اللہ جڑا جاگدا بیٹھا ہے انہوں ہر سال مدینہ دی حاضری لوا، نعرہ رسالت، نعرہ تکبیر، نعرہ حیدری، جشن میلاد مصطفیٰ، ثنا خان مصطفیٰ. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم. سب سے پہلے حاضرین محفل کو السلام علیکم. ماشاءاللہ بہت بڑا مجمع ہے لیکن آواز نہیں آئی، السلام علیکم. میں شکر گزار ہوں اور مبارکباد کے مستحق پانی والی محفل جنہوں نے اللہ اور اس کے رسول کے ذکر کی محفل کو سجائی، اللہ تعالیٰ ان کی زندگی میں برکت عطا فرمائے. تمامی احباب مجھ سے قبل بھائی عرفان حاضری لگوا رہے تھے، ہر پھول کی علیحد خوشبو ہوتی ہے. آپ احباب باواز بلند حضور کی بارگاہ میں درود پاک کا نذرانہ پیش کیجیے. اس عقیدت سے پڑھیے کہ ہم پڑھتے ہیں سرکار دو عالم ہمیں سنتے بھی ہیں اور ہمیں دیکھتے بھی ہیں. تمامی احباب شروع سے لے کے آخر تک درود پاک پڑھیے. صلی اللہ صلی اللہ علیہ یا دیکھنے والوں سے جدا دیکھ رہا خالق تو محمد کی ادا دیکھ رہا سرکار کی نظریں ہیں گنہگار پہ ناصر سرکار کے چہرے خدا دیکھ رہا سرکار کے چہرے تو خدا دیکھ رہا اب میرے نگاہوں میں